کہ ثانیہ عاشق کے دوپٹے سے منہ صاف کرنے کی ویڈیو وائرل ہو گئی۔ پیر کو مریم نواز کی پریس کانفرنس کے دوران مفتاح اسماعیل نے ناک صاف کرنے کے لیے آگے کھڑی ثانیہ عاشق کا دوپٹہ استعمال کر لیا۔ ثانیہ عاشق کو تو کانوں کان خبر نہ ہوئی، مگر کیمرے کی آنکھ نے سب کچھ ریکارڈ کر لیا۔ مفتاح اسماعیل نے ٹویٹر پر ثانیہ عاشق سے معافی مانگ لی۔ خاموشی۔